अदालतों में पेश कर चुके या पेश करने जा रहे हैं। उसके बाद हम सवालों को भी खोलेंगे और कोर्ट के फैसले उसके बात करेंगे और हम उसमें हमारी अगली पॉलिसी क्या होगी। तो आइए हम अगली स्लाइड को देखते हैं। हमारी रिक्वेस्ट होगी टीवी कैमरास के साथ कि वो फोकस करते जाएं जब हम आपको बताएं कि जो हमारी टीवी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, ताकि लोग भी ये देख सकें। हम आपके साथ ये पीडीएफ फॉर्मेट में भी शेयर करेंगे ताकि अपने टॉक शोज में और बाकी जगहों पर भी आप पेश करें और हम हर चीज का जवाब देने के लिए तैयार होंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले हम बात करेंगे टारगेट सिलेक्शन की, टाइम की, कैसे प्लान किया गया, क्या नेक्सस था और विक्टिम कार्ड कैसे खेला जा रहा है और क्यों नाकाम होता जा रहा है। तो हम टारगेट सिलेक्शन की पहले बात करते हैं। अगर आप गौर से देखिए तो ये आपके सामने आपको नजर आ रहा है टीवी स्क्रीन के ऊपर कि टारगेट्स कैसे सिलेक्ट किए गए। क्या ये पंजाब में थे जो कहा जा रहा है कि आईजी पंजाब के गुल्लू भट्ट थे, या ये पूरे पाकिस्तान में थे और कोई खास टारगेट सिलेक्ट किए जा रहे थे? क्या सिर्फ लाहौर की या पंजाब की लॉ एनफोर्समेंट को सिलेक्ट किया गया या टारगेट्स पहले से सिलेक्टेड थे? और अब देखना पड़ेगा अगर ये टारगेट्स पहले से सिलेक्टेड थे तो पुलिस के पास क्या प्रूफ है। अगले आगे हम चल के आपको दिखाते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। तो आप देखेंगे कि जो टाइम का एनालिसिस है वो तमाम काम प्लानिंग के साथ था, जो हम आपको अगर टेलीफोन कॉल्स के जरिए भी दिखाएंगे। ये तमाम जिना हाउस, टीएफ बेस मियां वाली, हमजा कैब रावलपिंडी, रेडियो पाकिस्तान पेशावर, बन्नू कैंट, जीएचक्यू रावलपिंडी और इसके साथ साथ मुख्तलिफ जगहों पे जो हमले होते हैं वो किस तरह एक टाइम पे शुरू किए जाते हैं। और तमाम इंस्पेक्टर जनरल साहिबान से हमारी बातचीत हुई है, इंटीरियर में इसके बारे में कॉन्फ्रेंस हुई है, जिससे पता चला है कि खास टाइम के ऊपर बड़े तरीके के साथ ये प्लान किए गए। जब हम आगे जाके देखते हैं तो हमें पता चलता है, नेक्स्ट स्लाइड पे अगर आएंगे हम, तो ये पता चलता है कि ये एक नी जर्क स्पॉन्टेनियस रिस्पॉन्स नहीं था। It was not a spontaneous response or a knee-jerk reaction of certain individuals who got angry because a red line, so-called, which was, proclaimed self-red line was crossed. But it was something which was planned, which we are going to prove you from their own videos, recordings, tweets, and social media platforms. ये सोशल मीडिया के जरिए इसको इस्तेमाल किया गया और स्टेट इंस्टीट्यूशन के खिलाफ एक लंबे प्रोसेस के जरिए हेट मॉन्गरिंग भी की गई। हम आगे जाके आपको दिखाते हैं, ये देखिएगा, ये तमाम ट्वीट्स आपके पास इंस्टा में, आगे चलिएगा, ये ट्वीट्स हैं सारी की सारी। ये फेसबुक के ऊपर जो कुछ आया और ये फेसबुक के ऊपर 9 मई को क्या कहा गया, ये तमाम हम आपके साथ शेयर करेंगे। या हमारे पास विद साउंड इसका बंदोबस्त है। काइंडली मेरी कैमरास से रिक्वेस्ट है कि इनको फोकस कीजिए, आगे दिखाएंगे हम आपको। ये वो तमाम चीजें 9 मई के जिस टाइम के ऊपर हो रही हैं, जो हुक्म दिए जा रहे हैं और जो कहा जा रहा है, आगे चलिएगा। ये 9 मई के मुख्तलिफ इनके लीडर्स, जिस तरह इस केस में हमाद अजहर साहब हैं, उनके जो अहकामात हैं और जो कुछ कहा जा रहा है वो आपके सामने है। आगे हम चल के आपको दिखाते हैं कि ये इंस्टा के ऊपर इनके लीडरशिप क्या बात कर रही है। हम आगे चल के आपको दिखाते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर कि ये तमाम सोशल मीडिया से जो एक माहौल बनाया गया पिछले कुछ महीनों में, उसके साथ हमारे पास क्या प्रूफ है कि ये कहां से इसके ताने बाने जुन रहे थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये पुलिस ने डाल दिया या कोई एजेंसी इनके पीछे पड़ गई, या ये साफ और हकीकत है कि किसी जगह इसकी एक सेंट्रल जगह पे प्लानिंग हुई और इसको आखिर में जाके हर जगह फैलाया गया। देखते हैं जी अगली स्लाइड पे। नाउ कम टू जिना हाउस, 215 कॉल्स। जी हाँ, बड़े गौर से स्लाइड को काइंडली कैमरास फोकस कर दें। हमने टीवी स्क्रीन आपके सामने लगाई है, हमने आपके सामने यहाँ पे लगाया हुआ है। 215 कॉल्स है। अगर आप इसको फोकस नहीं करेंगे तो फिर आपको समझ नहीं आएगी। हम आपके साथ ये पीडीएफ भी शेयर करने जा रहे हैं। 215 कॉल्स हैं जो जिना हाउस और 8 मार्च के लोगों के साथ कॉमन है। यानी 215 8 मार्च को जो हंगामे किए गए वही टेलीफोन कॉल्स, वही लोग 9 मई में भी मौजूद हैं। 8 मार्च को हंगामा जमान पार्क के बाहर कराया गया था। अब आते हैं कि किसने कितनी कॉलें की और कोर्ट के क्या फैसले हैं और हम किस बेसिस पे उनको चैलेंज करने जा रहे हैं। यास्मीन राशिद 41 कॉल्स, और ये कॉल्स जीएसएम की कॉल्स हैं, व्हाट्सएप की कॉल्स, और इंशाल्लाह ताला इनके जो बाकी डेटा है वो हम अदालत में सामने रखेंगे। हमाद अजहर साहब की कॉल्स, महमूद रशीद साहब की कॉल्स, इजाज चौधरी साहब की कॉल्स, असलम इकबाल की कॉल और मुराद राज की कॉल। इन तमाम लोगों को जो हम बड़े एहतराम से जिनका नाम ले रहे हैं, चाहे वो हमारे बारे में जो मर्जी कहें, चाहे हमारी ख्वातीन पुलिस अफसरों के साथ वो जो मर्जी ज्यादती करें, हमने कानून के दायरे में रहते हुए तमीज के साथ इनके नाम लेने हैं। अब बड़े गौर से नीचे देखिएगा, 154 पीछे चलिए जी काइंडली, 154 कॉन्टैक्ट्स हैं जो कि सेम हैं। बड़े गौर से बात सुनिएगा, 154 कॉन्टैक्ट्स हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो कि सेम है 8 मार्च को,
اور سیم ہے 9 مئی کو. یہ وہ تمام لوگ ہیں جو ہراول دستہ ہیں اور وہ تمام لوگ وہاں پہ موجود ہیں جس کی جیو فینسنگ ہو چکی ہے. لاہور سے آگے چلتے ہیں کہ لاہور کے علاوہ آگے نیکسٹ سلائڈ پہ چلیے کائنڈلی. نیکسٹ سلائڈ پہ چلیے گا پلیز. جو اس کی ہے پیچھے کیجیے گا اور نیکسٹ سلائڈ پہ چلیے گا. راولپنڈی میں یہ وہ ایکیوزڈ ہے جو کہ آپ کے سامنے ہے، جن میں کسی کا نام تو ٹائیگر بھی ہے ماشاءاللہ، اور یہ 88 کالرز ہیں جو کہ ان کی لیڈرشپ کے ساتھ لنکڈ ہے، جس کی جتنی کالز ہیں وہ موجود ہیں. یہ ریگولر کالز ہیں جو کہ قابل ادخال، یہ ایڈمیسیبل ایویڈنس ہم عدالت میں پیش کر رہے ہیں. یہ جی ایچ کیو کا کیس ہے، سیم ٹائمنگ ہے جیسے آپ کو بتایا گیا، سیم ٹارگٹس ہے آپ کی اسٹیٹ کے نیشنل انسٹیٹیوشنز. So I would like to address everybody who understands English or is very fond of this language despite knowing the Urdu language. That is, for all those who are abroad and expats, these are the people who made these calls on the GSM network. The calls and all other data on the WhatsApp group is going to be shown to you later, but the proofs of which are going to be shown to the courts as well. آگے چلیے جی. فیصل آباد آئی ایس آئی کا آفس جس کے باہر ایک شہید کی یادگار ہے. اس شہید کے والد آج ہسپتال چلا رہے ہیں اٹک میں اور غریبوں کا مفت علاج کر رہے ہیں. تمام روڈز کے تمام چوکوں کو چھوڑتے آئے اور ہمارے کپتان شہید کی جو کہ ہماری آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے شہید ہوئے، ان کے بورڈ کو، ان کی یادگار کو توڑا گیا، مس کیا گیا، جو الحمدللہ ہم نے پہلے سے بہتر بنائی ہے اور اس کی کنٹریبیوشن فیصل آباد کے عوام نے خود کی ہے. لہٰذا یہ وہاں پہ حملہ ہے، یہ کالز ہیں اور ان کے نام ہیں بندوں کے. 25 کالر جو ہیں ان میں سے ایسے ہیں 25 کالرز جو آئی ایس آئی فیصل آباد میں موقع پہ موجود تھے. کائنڈلی سکرینز کے اوپر فوکس کیجئے گا، کائنڈلی ان پی ڈی ایفز کو دکھائیے گا. آگے چلتے ہیں. میاں والی پی ایف بیس، وہ جس نے ابھی نندن کو چائے پلوا دی، وہ ایئر فورس جس نے بھارت کے، بلکہ اس کو لفظ ہندوستان استعمال کرنا چاہیے، ان کے دان کھٹے کر دیے. دشمن وہاں نہ پہنچ سکا، اپنوں کو وہاں پہنچایا گیا. 1260 فٹ کی دیوار توڑوائی گئی، پاکستان ایئر فورس کے اوپر فائرنگ کرائی گئی. ایم عالم جو کہ ہمارے قومی ہیرے، ان کے جہاز کو جلایا گیا. اور یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ کالز ہیں. اور آپ دیکھ لیجئے کہ تمام کالز کی ٹاپ لیڈر کے خلاف ایک ایک کال کا ہمارے پاس حساب ہے، ایک ایک کال کا ہمارے پاس نمبر موجود ہے کالر کا، اور ہم عدالت میں پیش کر رہے ہیں. آگے چلیے جی. یہ آتے ہیں اس کال کے ٹیکنیکل انالیسس کی طرف. یہ اب بڑے غور سے آپ نے اس بات کو سمجھنا ہے. ٹیکنیکل انالیسس پہ کلک کیجئے گا جی. اور اگر اپنی اسکرین پہ آپ دکھائیں گے یہ ٹیکنیکل، یہ یہاں پہ ہم آپ کو بتاتے ہیں بڑے غور سے اس ڈیٹا کو آپ نے لینا ہے، لوگوں تک پہنچانا ہے، تاکہ سوشل میڈیا کے بدمست ہاتھی، ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کے ایکسپرٹس، تھوکے چاٹنے کے ماسٹرز، وہ آرام سے اپنی بہت ساری ٹویٹس کو ڈیلیٹ کر دیں. جی آتے ہیں سب سے پہلے اکیوز جو کہ ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ تھے. یہ تمام ٹیلی فون کے ساتھ 165 آئیڈینٹیفائڈ ہیں، 37 اریسٹڈ ہیں. اس پہ کہتے ہیں کہ ان کو گرفتار کیوں کیا گیا. بی پارٹیز جن کے ساتھ ان 165 کا رابطہ تھا جو جناح ہاؤس کے اندر موجود تھے، 101 آئیڈینٹیفائڈ ہیں، 18 گرفتار ہیں. نادرا کی تصویروں کے مدد سے، آپ کے ڈیٹا کی مدد سے، جو انہوں نے خود بڑے فخر سے پوسٹ کیا، شناخت کیے جا چکے ہیں. جناح ہاؤس کے اندر ہم نے جو آپ کو بتایا 9 کو اور زمان پاک 8/3 کو، یعنی یہ پہلے ہنگامہ کیا جس میں زیادہ نہیں، ادھر تو 184 پولیس والے زخمی کیے، اس دن انہوں نے صرف 34 پولیس والے زخمی کیے تھے. اس دن کے 120 بندے آئیڈینٹیفائڈ ہیں، 19 گرفتار ہو چکے ہیں. آئیے چلتے ہیں وہ لوگ جو کہ بی پارٹیز بنتے ہیں، جن کے ساتھ رابطہ آگے کرتے ہیں. یہ لوگ 152 آئیڈینٹیفائڈ ہیں، 40 گرفتار ہیں، اور یہ قابل ادخال شہادت ایڈمیسیبل ایویڈنس ہے. All this will be presented in the court of law. اور ہم اس میں ڈسچارجی کی طرف بھی آتے ہیں جس کے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں. اب ہم آتے ہیں ایکیوز جو آئیڈینٹیفائی کیے ان کے واٹس ایپ گروپ سے. I told you very categorically and clearly. میں نے آپ کو بڑے واضح بتایا تھا کہ ان کے اپنے ٹیلی فونز کے اوپر، جس طرح آپ صحافی حضرات اور پاکستان کے دوسرے لوگوں کے واٹس ایپ گروپس موجود ہیں جس کے اوپر ہم آپس میں بات کر لیتے ہیں اور ایک میسج سب لوگوں کو پہنچ جاتا ہے. اس کو تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. واٹس ایپ تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، یہ تو کسی ایجنسی کی سازش نہیں ہو سکتی. اس کے اوپر جو میسیجز ہیں 170 بندے ہم نے اس میں آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں. 11 گرفتاری ڈل چکی ہے، عدالتوں میں جا چکے ہیں. یہ ریکارڈ انشاءاللہ تعالی اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن کے ساتھ ہم پیش کریں گے جس کو کوئی دنیا کی عدالت ڈینائی نہیں کر سکتی، کیونکہ وی کانٹ کریٹ دیٹ. ان 708 بندوں میں سے جو آپ کہتے ہیں گرفتاریاں کیوں ہو رہی ہیں، ریڈز کیوں ہو رہی ہیں، ثبوت کیا ہے، وہ یہ ثبوت ہے جس کی وجہ سے 125 بندے عدالتوں میں پیش کیے جا چکے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہر ایک کو پیش کیا جائے گا. ہم اب آگے چلتے ہیں.
اب آپ کا دیکھنا یہ ہے کہ انہوں نے کیا کیا. انہوں نے جو آپ کے سوالات ہیں ان کا ہم پہلے جواب دیتے ہیں. وکٹم کارڈ پلئنگ. عرض کیا گیا ہے کہ فرمایا جاتا ہے کہ پولیس نے لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کی. پہلے بتایا گیا کہ ہم نے 40 بندے مار دیے, پھر پتہ چلا ہو نہیں 25 بندے مار دیے. پھر جب ہم نے بتایا کہ لاشیں لائیے جاتے ہیں ان کا ڈی این اے کروا لیتے ہیں تو پتہ چلا 4 بندے جو انہی کی فائرنگ سے, یا وہ بچہ غریب جس کو انہوں نے ہماری فائر بریگیڈ نہیں جانے دی اور ہماری اے ایس پی کو انہوں نے ہماری پولیس کو دھکے دے کے نکالا, جو دھوئیں میں بیچارہ پھنس کے شہید ہو گیا, اور وہ لوگ جو ان کی گولیوں کے ساتھ شہید ہوئے, پولیس گولیوں کے بغیر تھی, آرمی نے گولیاں نہیں چلائیں. وی آل نو دیٹ. یہ ہیومن رائٹ کی ابیوزز. اب ان پہ آتے ہیں کہ جناب ان لوگوں نے جو جھوٹ بول بول کے قوم کو یہاں تک لائے, آج ایک نیا جھوٹ ہے. انٹرنیشنل, پیچھے چلیے گا جی, انٹرنیشنل, پچھلی سلائڈ پہ آئیے گا, انٹرنیشنل ہیومن رائٹ آرگنائزیشنز, پاکستان کی آرگنائزیشنز, اینڈ آئی وانٹ ٹو ایڈریس ایوری بڈی ہو کین انڈرسٹینڈ انگلش. وی آر کمیٹڈ ٹو اکاؤنٹیبلٹی. If there is a fault in our department, if a woman police officer goes and wants to arrest a lady who is throwing stones or doing something unlawful and she starts abusing them, and اس میں وہ گالیوں کے الحمدللہ انہوں نے ہمارے پہ بچھاڑ کی, اللہ سے توبہ کرنی چاہیے کہ وہ گالیاں تو شاید پولیس والے بھی نہیں دیتے. اس پہ اگر کوئی ریاکشن ہے, وی آر ایون ریڈی ٹو فیس دیٹ اینڈ وی آر ریڈی فار دیٹ اکاؤنٹیبلٹی ایز ویل. اتنی ہزار ریڈوں میں اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے تو ہم نے کمیٹی بنائی ہے ود وومن پولیس آفیسرز. فالس کلیمز کیے گئے اینڈ آئی وانٹ ٹو ایڈریس ایچ اینڈ ایوری کلیم. اس کے بعد لا انفورسمنٹ ایجنسی کو ملائن کیا گیا اور کہا گیا ٹریٹمنٹ ہوئی ہے فیمیلز کے ساتھ زیادتی. ہماری ایس ایس پی صاحبہ موجود ہیں. زیادتی کی آپ نے, بالکل خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی, ان کے ساتھ زیادتی ہوئی, بالکل خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی, ہماری ایس ایچ او کے ساتھ زیادتی ہوئی, ہماری اے ایس پی اور ایس پیز کو مارا گیا, ان کے بازو توڑے گئے, ہمارے آفیسرز کے ساتھ زیادتی ہوئی, اور آپ نے جھوٹی ویڈیوز, جھوٹی تصاویر کا سہارا لیا. آئیے اس کو دکھاتے ہیں, کائنڈلی دیکھیے گا. میں بڑے سپیڈ سے گزاروں گا, ایک ویڈیو ایک چیز اویلیبل ہے, بعد میں آپ کو ڈیلیٹ کرنی پڑتی ہے بدمست ساتھیوں کو, تو پہلے کنفرم کر کے ڈالیا کیجئے. ہمارے سامنے نیشنل میڈیا موجود ہے, ہم حاضر ہیں ایک کا جواب دینے. چلتے جائیے. یہ چیکوسلوواکیہ کی ماڈل, چلتے جائیے. یہ آپ کے خواتین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہ کب کی ہے؟ 2021 کا واقعہ ہے. کچھ یاد کیجئے گا 2021 میں کس کی حکومت تھی. آگے چلیے. یہ ایک اور واقعہ جس میں ہمارا کہا کہ لڑکی خدا نہ خواستہ یہ معذور تھی, ہم نے جا کے دکھایا, ان کا نام دیا, جو انہوں نے گالیاں نکالی وہ بھی ہمارے پاس آن ریکارڈ ہے. آگے چلیے. یہ واقعہ 2009 کی ویڈیو, مطلب کچھ زیادہ پرانے سے ریٹائر ہو چکے. آگے چلیے. 2019 کی ویڈیو, کچھ تھوڑا دوبارہ یاد کیجئے. پلیز ٹرائی ٹو اسکریچ یور میموری, اور اس کو اٹھائیے اور جگائیے اور بتائیے کہ 2019 میں کون تھا. آگے چلیے. 2021 کی ویڈیو, اب تو یہ ایڈمنسٹریشن نہیں تھی نا, وہ ویڈیو آپ نے ڈیلیٹ کی ہے, اپنی ٹویٹس ہم آپ کو دکھاتے ہیں, یاد دلاتے ہیں. آگے چلیے. وکٹم کارڈ پلے کرنے والے 2019 کی ویڈیو. آگے چلیے. اور یہ بتایا گیا یہ سندھ میں سرکاری ملازم تھا اور اس کو ہمارے پہ ڈال دیا گیا. آگے چلیے جی. یہ 2020 کی ویڈیو, تھوڑی سی گو ڈاؤن یور میموری لین پلیز. آگے چلیے. آگے چلتے جائیے. یہ کیا یوٹیوب چینل کے اوپر یہ انہوں نے کہا کہ جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کی ویڈیو پھیلائی گئی, وہ بھی ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. نیکسٹ چلیے جی. یہ خدا نہ خواستہ کہا گیا عمران ریاض کی تشدد سے موت ہو گئی. ہم نے اس کے لیے ورکنگ گروپ بنایا ہوا ہے, کل اس کا اجلاس ہے, پرسوں عدالت میں اس کی رپورٹ بھی پیش کی جائے گی. بالکل ہمارے پاس کوئی ایسا ڈیٹا موجود نہیں ہے ٹو سرو دس. آگے چلیے. ایک شخص کا کہا گیا جس نے موت چوری کیا, ہم نے اس کو مار کے مار دیا. ہم نے آپ کے سامنے ویڈیو پیش کی, الحمدللہ وہ زندہ ہے. یہ کسی اور کی تصویر پیش کی گئی. اور ہاں, for the pseudo intellectuals of this country, there was a photograph of a woman who was getting botox done on a screen. کہا گیا ہم نے اس کو مار دیا ہے. وہ خاتون جو کہ لیڈر تھیں آپ کی, وہ بوٹاکس کروا رہی تھیں. آگے چلیے. یہ تصویر 9 مئی کا تسلسل, یہ کسی اور جگہ کی ہے, ہمارے پہ ڈالی گئی. آگے چلیے. اس طرح ہم آگے چلاتے جائیں گے, آپ دکھاتے جائیے. بس ہم دکھاتے جائیں گے آپ کو جو آپ جھوٹ بولتے ہیں. چلتے جائیے. جی ہاں, تو یہ ہم نے جو وومن کو کیا, ہمارے پاس تمام وومن آن ریمانڈ ہے. اب جج صاحبہ کا حکم سنیے. جج صاحبہ نے کہا صبح ان کو آپ نکالیں گے, انٹیروگیٹ کریں گے, شام کو واپس کر دیں گے. Every police station has cameras. All the lockups have cameras. Women are kept in the women police station under custody of women police officers, supervised by senior women police officers. Everything is recorded. جب جیل میں جائیں, there are 150 cameras, 150 cameras ہیں. That is also recorded. Jail record is available. There are only 50 odd women
पहले हमने 47 बताई थी, अब हमारे पास रिमांड पे हैं, जो हमारे पास रिमांड पे उसका भी रिकॉर्ड है, गालिबन कुछ हजार बताई गई हैं 50 के अंडर। आगे चलते हैं जी। अब आपको एक ऑडियो सुनाते हैं। कहा गया कि ये आईजी के गुल्लू भट्ट थे, कहा गया किसी इंटेलिजेंस एजेंसी ने डाले। आप गौर से काइंडली इनको फोकस कीजिएगा और ये रिकॉर्डिंग सुनाइएगा। आवाज की रिकॉर्डिंग के लिए जब हम जाते हैं और हम कहते हैं हमें इस बंदे की आवाज की रिकॉर्डिंग करनी है डॉक्टर साहिबा की, तो वो कहते हैं मैं रिमांड नहीं देता कि आपके सफा मिसल के ऊपर वो नामजद नहीं है, उनकी सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट नहीं है। हमने बताया कि हमने फोटोग्राफिक एविडेंस लेनी है, हमने इनके फोन के साथ साबित करना है बियॉन्ड आउट ऑफ डाउट, और तीसरी चीज हमने इनकी वॉइस रिकॉर्डिंग को कंफर्म करना है। इन 3 चीजों के लिए हमें रिमांड ना दिया गया, डिस्चार्ज की जिसका बड़ी धूम मचाई जा रही है। कानून है, हम उसके खिलाफ अपील करेंगे। जज साहबा की हम आज भी उतनी इज्जत करते हैं, हम अगले एविडेंस भी उनके सामने इंशाअल्लाह ताला पेश करते रहेंगे। सुनिए जरा खुद। थैंक यू जी, आपने बात सुन ली, हम आपको सर्व भी कर देंगे, दे भी देंगे। अगला सुन लीजिए। आगे चलिएगा, आगे चलिए, नेक्स्ट पे चलिए जी काइंडली। ये चलिए और सुनिए क्या ये गुल्लू भट्टों से खिताब है। चाहते हैं कि तोड़ फोड़ हो, पब्लिक देख लिए, और आप देखो कितना गुस्सा है पब्लिक को, जितना मर्जी हम रोक ले इस वक्त इतने तैश में कि आप सोच लीजिए। यहाँ पे मैडम धरना दिया जाएगा, धरने का प्रोग्राम है हमारा, धरने का प्रोग्राम है। अगर पुलिस सुकून से बैठने थे तो धरना मारेंगे। दूसरा ये बताइएगा, पीछे तो फायरिंग भी की जा रही है और बड़े हालात संजीदा हो गए हैं, क्या कहेंगी सर? लेकिन यही बात को हम कह रहे हैं कि संजीदा हालात है। अगर इस हुकूमत ने अभी भी मुश्किल हाथों में लिए तो हालात मजीद खराब होगी। ये बता दें कि ये बात पार्टी तो ठीक है, आप आएंगे, बाकी लोग जो है फिर कुछ लोग गैर भी हैं, क्या कहेंगे इस वजह से? मौजूद है ना, अभी जुबैर से मेरी मुलाकात हुई है, इतिहास शेख यहाँ मौजूद है, नदी बाबा से मुलाकात हुई है, सारे नहीं है। लास्ट में बस ये बता दें कि मैसेज क्या है, खान साहब तो गिरफ्तार हो रहे हैं, आवाम को क्या मैसेज है? पहले कहा था वो हमारी नहीं बनाई है, आवाम घर नहीं बैठी, और आप लोग पूरे पाकिस्तान में उसको इंतजार करो। वो लगा बात है कि मीडिया को उन्होंने इस वक्त दबा के रखा है और मीडिया नहीं खबर कर रहा, उसके बावजूद ये बात तो पक्की है कि सारे पाकिस्तान के दिल से इंतजार हुआ है और हालात बहुत खराब होने की अंदेशा है। लाहौर में आईजी पंजाब उस्मान अनवर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा जा रहा था कि हमला बाकायदा मनसूबाबंदी से किया गया, जबकि उनकी जानिब से यह भी कहा गया कि 8 मार्च के हंगामे और जिना हाउस हमले की 215 कॉल्स मुश्तरक हैं।